बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में बड़ी अहम खबर है जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी है। आप अपने थंबनेल पर देख रहे होंगे कि हम वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। जनरल बाजवा की जानिब से वाज़े पैगाम, दो टोक पैगाम जो है वो दे दिया गया है। ये पैगाम किसे दिया गया और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, इस हवाले से तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा, जबकि आपको ये भी बताऊँगा कि क्या मौलाना फजल रहमान जो हैं वो पीडीएम के अपने ही बयानिए से फिर चुके हैं, हट चुके हैं, क्या उन्होंने भी पीडीएम का बयानिया जो है वो छोड़ दिया है। इस हवाले से अहम डिटेल्स हैं जो कि आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी हैं जावेद चौधरी साहब, उनकी जानिब से एक कॉलम लिखा गया है और बड़े अहम इंकशाफात इस हवाले से उसमें किए गए हैं, बड़ी अहम डिटेल्स उसमें दी गई हैं। शुरू में जो है उनका कॉलम मैं आपके सामने रखता हूँ। शुरू में तो वो कुछ मशरक़ी पाकिस्तान के हवाले से चीज़ें कहते हैं, लेकिन आगे चल के उन्होंने इस हवाले से जनरल बाजवा के हवाले से बड़ी अहम बातें की हैं। वो जो है वो आप गौर से सुनिएगा ताकि आपको जो तफसीलात हैं वो जो है वो मालूम हो सकें। नाज़रीन, कॉलम आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो जावेद चौधरी साहब ये लिखते हैं कि पाकिस्तान 1971 में दो हिस्सों में तकसीम हो गया। प्रोजेक्ट ब्रेक पाकिस्तान की आर्किटेक्ट इंदिरा गांधी थी। आज का बांग्लादेश आज के पाकिस्तान से 2200 किलोमीटर दूर था, जबकि भारत के साथ इसकी 4096 किलोमीटर की सरहद थी। दोनों साइड्स पर बंगाली रहते थे और मशरक़ी पाकिस्तान की आबादी का 20% हिंदुओं पर मुश्तमिल था और बंगाली क़यादत भी मगरबी पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी और लीडरशिप से खुश नहीं थी। इंडिया ने इस सूरत हाल का फ़ायदा उठाया, मगरबी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़िज़ा हमवार की, बंगाली लीडरशिप को साथ मिलाया। इसके अलावा जो अलहदगी पसंद तंजीमें थीं वो बनाई, इसे अस्करी ट्रेनिंग और असलहा दिया और मशरक़ी पाकिस्तान में खाना जंगी शुरू हो गई। जनरल याहिया खान उस वक्त सदर और कमांडर इन चीफ थे। जनरल याहिया ने सियासी मसले को सियासी तरीके से हल करने की बजाय फ़ौजी ऑपरेशन शुरू कर दिया और इसके नतीजे में पाकिस्तान दो हिस्सों में तकसीम हो गया। पाक फ़ौज के सीने में ज़ख़म लग गया। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में फ़ौज ने इंडिया से बदला लेने के लिए भारतीय पंजाब में बंगाली मॉडल पर काम शुरू कर दिया। हमने सिख अलहदगी पसंदों को इकट्ठा किया और पंजाब में मशरक़ी पाकिस्तान जैसे हालात पैदा कर दिए। इंदिरा गांधी भी सियासी मसले के सियासी हल की बजाय जनरल याहिया खान जैसी गलती कर बैठी। इसने गोल्डन टेम्पल पर फ़ौज चढ़ा दी और ये बाद अज़ां अपने दो सिख गार्ड्स ऑब्वियसली उनकी मौत इसी तरह से हुई थी कि हाथों कत्ल हो गई। इसके बाद इंडिया में हिंदू सिख फसादात फूट पड़े और ये 70 का मशरक़ी पाकिस्तान बन गया। लाशों के अंबार लग गए। ये इंडिया की तारीख़ के खौफनाक तरीन लम्हात थे। भारत ने इसका बदला लेने के लिए बलूचिस्तान का रुख कर लिया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो 1973 के मिलिट्री ऑपरेशन की वजह से बलोच लीडर्स को नाराज़ कर चुके थे। ये नाराज़गी जनरल ज़ियाउल हक के दौर में फ़ौज और पंजाब के ख़िलाफ़ नफ़रत में तब्दील हो गई थी और ये हकीकत है, नफ़रत मुल्कों और कौमों को तोड़ने के लिए हमेशा खाद साबित होती है। इंडिया ने बलोच लीडरों की नाराज़गी का फ़ायदा उठाया, अफ़गानिस्तान और ईरान को अपना मरकज़ बनाया, बलूचिस्तान के नौजवानों को भर्ती किया, ट्रेनिंग दी, असलहा और पैसा दी और बलूचिस्तान में बदअमनी शुरू हो गई। ये बदअमनी और नफ़रत आज तक मौजूद है। आज भी बलूचिस्तान में अलहदगी पसंदों के 6 ग्रुप्स काम कर रहे हैं। ये पहाड़ों में पनाह गज़ी हैं, भारत से असलहा, ट्रेनिंग और रकम लेते हैं और इंडियन पासपोर्ट पर सफ़र करते हैं। ये ग्रुप्स तालिबान और दाइश के साथ भी राब्ते में हैं और लश्कर झंगवी के साथ भी मिलकर कार्रवाइयाँ करते हैं। गुलभूषण यादव जैसे भारतीय जासूस इनकी मदद करते हैं। ये फ़ौजी काफ़िलों, जवानों और अफसरों को भी निशाना बनाते हैं। सिविलियन आबादियों में भी बम फाड़ते हैं। सी पैक के चीनी इंजीनियर्स को भी हदफ बनाते हैं और हज़ारा बरादरी पर भी हमले करते हैं। पाकिस्तान ये कार्रवाइयाँ बर्दाश्त कर रहा था और ये शायद मज़ीद भी भुगत लेता, लेकिन अफ़गानिस्तान से 1 मई को बहुत बड़ी पेशरफ्त हो गई। अमेरिका ने नेटो फोर्सेस का इनखला शुरू कर दिया। ये इनखला 11 सितंबर तक मुकम्मल हो जाएगा। अमेरिकी फ़ौजियों की रवानगी के साथ ही तालिबान एक्टिव हो गए और ये 2 माह में 421 अजलाह में से
149 پر قابض ہو گئے۔ طالبان کی رفتار سے یوں محسوس ہو رہا ہے شاید امریکہ جان بوجھ کر انہیں موقع دے رہا ہے۔ یہ اگر نہ چاہتا تو طالبان کبھی 3.5 لاکھ فوج بنا پاتے اور نہ 1/3 ملک پر قابض ہو سکتے۔ چنانچہ ماہرین کا خیال ہے امریکہ خطے میں روس، چین اور پاکستان تینوں کے لیے آتش فشاں چھوڑ کر جا رہا ہے۔ یہ چاہتا ہے طالبان کابل پر قابض بھی ہو جائے۔ طالبان 9/11 کے بعد پاکستان سے ناراض ہیں، یہ ہم پر اعتماد نہیں کرتے۔ یہ صورتحال بھارت کے لیے آئیڈیل ہے۔ یہ طالبان اور بلوچستان کے عسکریت پسندوں کے ذریعے پاکستان کو مزید کمزور کر سکتا ہے۔ چنانچہ ہمارے پاس اس صورتحال میں 2 آپشنز بچتے ہیں: ہم 71 کی غلطی دہرائیں اور بلوچ عسکریت پسندوں کے خلاف اوپن ملٹری آپریشن شروع کر دیں، یا پھر ہم اس کا کوئی سیاسی حل نکالیں۔ میری اطلاعات کے مطابق حکومت نے سیاسی حل کا فیصلہ کر لیا ہے۔ حکومت عین قریب بلوچ عسکریت پسندوں کے لیے ایمنسٹی کا اعلان کر دے گی۔ عسکریت پسندوں میں سے جو ہتھیار ڈال دے گا اسے عام معافی دے دی جائے گی، اور جو ضد پر قائم رہیں گے ان کے خلاف فوجی آپریشن شروع کر دیا جائے گا تاکہ ریاست افغانستان میں تبدیلی سے پہلے اپنا ہاؤس ان آرڈر کر لے۔ وزیراعظم نے 5 جولائی کو گوادر میں عمائدین اور طلباء سے اپنے خطاب کے دوران اس کا اشارہ بھی دے دیا۔ وزیراعظم کے الفاظ تھے: بلوچستان میں عسکریت پسندوں سے بھی بات کرنے کا سوچ رہا ہوں۔ یہ پیش رفت بروقت اور درست ہے۔ بلوچستان کے ناراض لوگ بھی ہمارے جسم کا حصہ ہیں، ہمیں انہیں موقع دینا چاہیے اور ریاست یہ موقع دے کر عقل مندی کرے گی۔ یہ کوشش جنرل راحیل شریف کے دور میں 2015 میں وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ اور کور کمانڈر کوئٹہ لیفٹیننٹ جنرل ناصر جنجوعہ کے ذریعے بھی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر عبدالمالک نے لندن میں خان آف کلات آغا سلیمان داؤد سے ملاقات کی اور ٹیلی فون پر اس کے علاوہ لیکن یہ جو کوشش تھی یہ برآور نہیں ہو سکی۔ اللہ کرے اس بار کامیاب ہو جائے۔ یہ ایشو 1 جولائی کی سیکیورٹی بریفنگ میں بھی ڈسکس ہوا تھا۔ اچھا ناظرین، یہ وہ پیرا ہے جس کا میں ذکر کر رہا تھا، تو اس پیرے کو ذرا غور سے سنیے گا۔ اچھا، یہ ایشو 1 جولائی کی سیکیورٹی بریفنگ میں بھی ڈسکس ہوا تھا اور سب نے اس پر اتفاق رائے کیا تھا۔ سیکیورٹی بریفنگ کے دوران اس کے علاوہ چند دلچسپ واقعات بھی پیش آئے۔ مثلا خواجہ آصف جیل سے رہائی کے بعد پہلی بڑی میٹنگ میں شریک ہوئے تھے۔ آرمی چیف نے انہیں دیکھ کر کہا: خواجہ صاحب، آپ ماشاءاللہ فریش اور جوان دکھائی دے رہے ہیں، آپ اگر 1-2 مرتبہ مزید جیل سے ہو آئیں تو آپ 18 سال کے ہو جائیں گے۔ خواجہ آصف نے فوراً دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ میٹنگ میں چاروں وزرائے اعلیٰ بھی شامل تھے، لیکن وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے علاوہ 3 وزرائے اعلیٰ پوری میٹنگ کے دوران خاموش رہے۔ جام کمال نے بہت اچھی اور مدلل گفتگو کی۔ بریفنگ کے دوران فاٹا کا ذکر آیا تو عسکریت قیادت نے کہا: آپ وزیر اعلیٰ محمود خان سے پوچھیں، فاٹا کا بجٹ ریلیز ہو چکا ہے تو پھر وہاں کام کیوں نہیں ہو رہا؟ شرکا نے کے پی کے وزیر اعلیٰ کی کرسی کی طرف دیکھا تو وہ خالی تھی۔ وزیر اعلیٰ میٹنگ کے دوران خاموشی سے کھسک گئے تھے اور یہ اس کے بعد واپس نہیں آئے۔ سندھ کے بارے میں بتایا گیا۔ کراچی میں طالبان کے لواحقین اور دوستوں نے $250 ملین کی سرمایہ کاری کر رکھی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ اس حقیقت سے واقف ہیں لیکن یہ کارروائی نہیں کر رہے۔ تمام شرکا نے سید مراد علی شاہ کی طرف دیکھا، یہ بھی خاموش رہے۔ مولانا فضل الرحمان کے صاحبزادے اسد محمود اور ANP کے امیر حیدر خان ہوتی دونوں مکمل تیاری کر کے آئے تھے اور دونوں نے خوبصورت اور ٹو دی پوائنٹ گفتگو کی۔ اسد محمود کا موقف PDM سے بالکل مختلف تھا۔ انہوں نے فوج کے کردار کو سراہا بھی اور یہ بھی کہا: ہماری نظر میں کوئی گڈ اور بیڈ نہیں، آپ ملک کو سامنے رکھ کر پالیسی بنائیں۔ بلاول بھٹو نے علی وزیر کی سفارش کی۔ عسکری قیادت نے جواب دیا: ہم روز سرحدوں سے 10 شہداء کی لاشیں اٹھاتے ہیں، آپ بے شک ہمیں گالی دے دیں، ہم برداشت کرنا سیکھ گئے ہیں، لیکن کوئی فوج کو گالی دے ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے۔ آپ لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھیں، آپ حکومت سے بات کریں اور علی وزیر کے لیے رعایت لے لیں، لیکن جہاں تک ہمارا تعلق ہے تو علی وزیر وہیں کھڑے ہو کر اپنی غلطی کا اعتراف کرے اور فوج سے معافی مانگے جہاں اس نے فوجی جوانوں کے بارے میں غلط الفاظ کہے تھے۔ محسن داوڑ نے 1 گھنٹہ تقریر کی، یہ خاموش ہوئے تو آرمی چیف نے کہا: آپ یہاں موجود تمام لوگوں کو بتائیں، میں آپ اور منظور پشتین کو ہیلی کاپٹر میں بٹھا کر لایا تھا، آپ ہم سے ملتے بھی رہتے ہیں اور میں نے آپ کو دعوت بھی دی تھی، آپ ہمارے پاس آتے رہا کریں، ہمارے ساتھ چائے پیا کریں، آپ ہمارا فلیش اینڈ بلڈ ہیں۔
یہ بات سن کر محسن داوڑ خاموش رہے، جبکہ شرکا حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ افغانستان کی صورتحال بھی بتائی گئی اور اس کے بعد لیڈر سے کہا گیا آپ ہمیں گائیڈ کریں، آپ پالیسی بنائیں، ہمیں اس صورتحال میں کیا کرنا چاہیے۔ لیکن 90% لیڈرز تیاری کے بغیر آئے تھے اور ان کے پاس کوئی سلوشن نہیں تھا۔ تاہم سینیٹر مشاہد حسین سید نے آرمی چیف سے کہا آپ نون لیگ پر ہاتھ ہولہ رکھیں۔ آرمی چیف کا جواب تھا ہم اسٹیٹ کے نمائندے ہیں، ہم ہر وزیر اعظم کا ساتھ دیتے ہیں، ہم میاں نواز شریف کے احکامات بھی مانتے تھے اور شاہد خاقان عباسی کے بھی، اور آج عمران خان وزیر اعظم ہیں، ہم ان کے ساتھ بھی ہیں، کل کوئی اور ہوگا تو ہم اس کے ساتھ بھی ہوں گے، ہمارا رول بس اتنا ہے۔ مجھے کل میٹنگ میں موجود ایک خاتون ممبر نے بتایا میں جنرلز کی تیاری اور ہوم ورک پر حیران رہ گئی، جبکہ ہماری ساری سیاسی لیڈرشپ بے ربطہ اور لایعنی گفتگو کرتی رہی، یعنی کہ اوبیسلی ان کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ بات جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں۔ مجھے ان حالات نے مکمل مایوس کر دیا، میں شدید ڈپریشن کے عالم سے وہاں اٹھی۔ میں نے ان سے عرض کیا ہمارا یہی المیہ ہے، ہمارے جنرلز ہمارے لیڈرز سے زیادہ پڑھتے اور زیادہ سوچتے ہیں۔ تو ناظرین یہ آج کی عام ترین ڈیٹیلز تھی، ہوپ فلی آپ کا آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔